إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس کی اتنی نعمتیں ہماری زندگیوں میں ہیں حقیقت میں کہ ہم اس کی نعمتوں کو شمار بھی اگر کرنا چاہیں تو ہم نہیں کر پائیں گے قرآن مجید میں خود اللہ نے یہ کہا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اور اگر تم وَإِن اور اگر تم گننا چاہو اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو تم شمار نہیں کر پاؤ گے گن نہیں سکتے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا میرے معزز دوستوں اللہ کا کلام سچا ہے میری اور آپ کی زندگی میں اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں ان نعمتوں میں سے دو نعمتیں ایسی ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اس حدیث کے راوی ہیں جیسے میں نے کہا بخاری میں حدیث ہے عن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعمتان مغبور فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ رواہ البخاری ان نعمتوں میں دو نعمتیں ایسی ہیں میں نے حدیث اس کے بارے میں پڑھی ہے اللہ کی رسول یہ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اکثر لوگ نبی کا لفظ ہے majority of the people بہت سارے لوگ اکثر لوگ یہ دو نعمتوں میں نقصان اٹھانے والے ہیں بہت تھوڑے لوگ ہوں گے یہ دو نعمتوں کو سمجھ کر زندگی میں یہ دو نعمتوں کو لے کر چلنے والے عمل کرنے والے اسے سمجھنے والے بہت تھوڑے لوگ ہوں گے حدیث بھی بخاری میں ہے سبحان اللہ کہاں ہے عبداللہ ابن عباس راوی ہیں حدیث صحیح بخاری میں ہے
اللہ کے رسول کا فرمان ہے دو نعمتیں ایسی ہیں اکثر لوگ اس میں دھوکے میں رہتے ہیں نقصان میں رہتے ہیں. کیا ہیں دو نعمتیں؟ ایک سے کئی دفعہ آپ نے اسی منبر رسول سے سنا ہے الصحت والفراغ. پہلی نعمت جو اللہ کے رسول نے کہی صحت ہے. صحت اللہ سے دعا ہے اللہ عز و جل ہر بیمار کو صحت عطا فرمائے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں لفظ آ رہا ہے صحت کا اور جنہیں صحت ملی ہے اللہ اسے غنیمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ کے راستے میں اطاعتوں میں صحیح کاموں میں اللہ اسے لگانے کی توفیق عطا فرمائے. دوسری چیز اللہ کے رسول نے جو کہا صلی اللہ علیہ وسلم اکثر لوگ اس میں دھوکے میں رہتے ہیں نقصان اٹھاتے ہیں الفراغ. نبی کا لفظ کیا ہے؟ الفراغ. اردو میں معنی اس کا کیا ہے؟ وقت ہے. کون سی چیز؟ اللہ نے جو تمہیں خالی وقت دیا ہے موقع اللہ نے عطا کیا ہے آج وقت ہے آپ کچھ کر سکتے ہیں. مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یہ ہے اکثر لوگ وقت ضائع کرتے ہیں اکثر لوگ اس میں دھوکے میں رہتے ہیں. یہ حدیث جیسے میں نے کہا تیسری بار اس جمعہ میں کہہ رہا ہوں صحیح بخاری میں ہے حدیث. صحیح بخاری کی شرح کرنے والے حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ ابن الجوزی عبد الرحمن ابن الجوزی رحمہ اللہ کا قول اس میں ذکر کرتے ہیں فتح الباری کے اندر. کیسے ہوتا ہے یہ حدیث کا مطلب انہوں نے سمجھایا ہے قد یکون الانسان صحیحا ولا یکون متفرغا. کہتے کبھی انسان تندرست ہوتا ہے صحت ہے مگر ٹائم نہیں ہوتا وقت نہیں ہوتا. کیوں نہیں وقت ہوتا اس کے سامنے؟ انہی کا لفظ سن لیجئے لشغل ہی بالمعاش. اس لیے کہ کمائی میں مشغولیت ٹائم نہیں ہے صبح میں کام شام میں کام اتنا بزی رہتا ہے وہ. یہ حدیث دیکھو 700 سال پہلے کہہ دی 700 سال پہلے یہ بتایا جا رہا ہے لشغل ہی بالمعاش. معاش میں اتنا اپنے آپ کو لگا لیتا ہے اس کے پاس ٹائم نہیں ہے. اس کے بعد وقد یکون مستغنیا. کبھی آدمی مالدار ہو جاتا ہے کماتے کماتے اتنا پیسہ آ جاتا ہے اس کے پاس کہ وہ مالدار ہو جاتا ہے. ولا یکون صحیحا. جب مال آتا ہے تو اکثر صحت چلی جاتی ہے. جب مال آتا ہے یہ ابن حجر کہہ رہے ہیں عسقلانی رحمہ اللہ وہ بھی اپنے اوپر سے اپنے علماء سے بیان کر رہے ہیں. مال کماتے کماتے مال تو کما لیتا ہے مگر اس کے پاس صحت نہیں. ولا یکون صحیحا. سبحان اللہ. فاذا اجتمع. اگر مال بھی ہے صحت بھی دونوں مل گئے. کوئی ایسا بھی آدمی ہے اللہ نے اسے مال بھی دے دیا زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کمائی کی طرف توجہ کی ضرورت نہیں ہے مال بھی ہے اور اللہ نے اسے صحت بھی دی ہے. فغلب علیہ الکسل عن الطاعۃ. ایسے لوگوں پر اکثر سستی آ جاتی ہے وہ اطاعت نہیں کرتے ہیں وہ. جی مجھے تو لگتا ہے آج ہماری اس چیز کو انہوں نے 700 سال پہلے یا پہلے انہوں نے اسے بیان کر دیا ہے. اس میں اللہ عز و جل نے خالی جو وقت اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے اس حدیث کی روشنی میں اللہ کے رسول نے اسے ایک نعمت کہا ہے. میرے اللہ کے رسول نے اس وقت کو ایک نعمت کہا. دوسری بات وقت کے تعلق سے میں نے مسنون خطبے کے بعد آپ کے سامنے جو آیت پڑھی مشہور آیت پڑھی والضحا واللیل اذا سجا. اس کا معنی اردو میں کیا ہے؟ والضحا قسم ہے چاشت کے وقت کی. سبحان اللہ. ضحا کسے کہتے ہیں؟ چاشت کا وقت. قسم ہے اللہ یہاں وقت کی قسم کھا رہا ہے. سبحان اللہ. اور کہیں والعصر قسم ہے زمانے کی اور کہیں والفجر قسم ہے فجر کی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقت کی قسم کھا کر. نوجوان ساتھیوں آپ سے میرا زیادہ خطاب ہے اللہ نے وقت کی قسم کھائی. علماء اکرام کا لفظ ذرا سن لیجئے واللہ اذا اقسم بشیء من خلقی واللہ اذا اقسم بشیء من خلقه دل ذلك على اہمیته وعظمته. اور اگر اللہ تبارک و تعالی کسی چیز کی قسم کھائے اگر اللہ تبارک و تعالی کسی چیز کی قسم کھائے تو سمجھ لو یہ چیز اللہ کے سامنے بڑی اہم ہے اور بہت بڑی ہے. اسی چیز کی اللہ قسم کھاتا ہے. سبحان اللہ. واللہ اذا اقسم بشیء من خلقه. اللہ اپنی مخلوق میں جب کسی کی قسم کھاتا ہے دل ذلک علی اہمیتہ وعظمتہ. یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ وقت کی اللہ کے پاس بڑی اہمیت ہے. اللہ اکبر. ہمارے جتنے شاعر ہیں نا شاعر سمجھتے ہیں اس پر میں پورا ایک درس دیا ہوں اتوار کا شاعر اسلام. ہمارے جو شاعر ہیں وقت کے ساتھ اللہ نے جوڑ کے رکھا ہے. نماز وقت کے ساتھ ہے
ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز وقت کے ساتھ فرض کی گئی ہے۔ ہمارا حج ہے 3 مہینوں کے اندر، خاص طور سے 8 تاریخ، 9 تاریخ، 10 تاریخ، 11، 12 اور 13، یہ ذوالحجہ کے مہینے میں اس وقت میں ہی حج ہوتا ہے، اسی وقت میں۔ ورنہ عرفہ آج بھی موجود ہے، میدان منا آج بھی میدان موجود ہے، مگر وہاں کوئی جاتا نہیں ہے۔ وہ وقت کے ساتھ عبادت کو اللہ نے رکھا ہے۔ زکات ایک سال کا گزرنا وقت کے ساتھ ہے، رمضان کے روزے یہ وقت کے ساتھ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری تمام بڑی عبادتوں کو اللہ نے وقت کے ساتھ جوڑا ہے تاکہ وقت کی اہمیت ہمارے پاس آ جائے۔ مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، جس کی میرے رب نے قسم کھائی، جس کی اللہ کے نبی نے حدیث بیان فرمائی، اور جو شاعر اسلام روزانہ 5 نمازیں وقت کی پابندی ہمیں سکھاتی ہے، اللہ تو گواہ رہنا، آج مسلمان سے زیادہ کوئی دوسری قوم نہیں ہے جو وقت کی ناقدری کرتی ہے، نہیں ہے کوئی قوم۔ کوئی ایک آدمی، ایسے ہی برسبیل تذکرہ بول رہا ہوں میں، آدمی حیدرآباد میں 11 بجے نکاح تھا، 11 بجے پہنچ گیا تو ایک آدمی بھی نہیں ہے شادی خانے میں، ایک بھی نہیں ہے۔ ان کو ڈاؤٹ ہوا کہ میں غلط ڈیٹ میں آ گیا ہوں، شاید ایک دن پہلے میں آ گیا ہوں۔ انہوں نے بار بار چیک کیا، بار بار چیک کیا، پتا چلا آپ بے وقوف ہیں، یہاں کوئی ٹائم پر نہیں آتا، اگر 11 بجے ہے تو 4 بجے لوگ آئیں گے، یہاں کا یہ دستور ہے۔ اب ہماری مثال لے لیجیے، شیخ آپ ہی نکاح پڑھانا، شیخ آپ ہی آنا میرے نکھے میں، شیخ آ کے پہلے بیٹھے ہوئے ہیں، نوشہ حمام خانے میں موجود ہے۔ جی وقت کی اہمیت نہیں ہے، ہمارے پاس وقت کی اہمیت نہیں ہے، اس کے نکے میں وقت کی اہمیت نہیں ہے۔ جس قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی وقت کی اہمیت سکھا رہا ہے، یاد رکھو توبہ میں بھی وقت ہے۔ کس میں، کس میں وقت ہے؟ توبہ میں وقت ہے۔ میں نے حدیث توبہ کے تعلق سے نوٹ کی ہے، وقت سے پہلے توبہ کریں گے وہ توبہ قبول ہوگی، اگر وہ وقت کراس ہو گیا تو فرعون بھی کیا، تب کون کیا؟ آمنتو، میں ایمان لے کر آتا ہوں اس اللہ پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لے کر آئے۔ جی آمنت بھی بنو اسرائیل وانا من المسلمین، آج سے میں مسلمان ہوں۔ کس نے کہا یہ؟ 11ویں پارے میں سورہ یونس میں آیت ہے، آمنتو باللذی آمنت بھی بنو اسرائیل وانا من المسلمین۔ فرعون مرنے سے پہلے اس دنیا میں پانی کے اندر فرعون نے بھی کہا میں آج مسلمان ہو گیا ہوں، آج میں سارے گناہ چھوڑ دیا ہوں۔ اسے جواب کیا دیا گیا فرعون کو، لے کے جاؤ اس مسجد خیر اللہ سے، آ الان، اللہ کا جواب کیسا ہے دیکھو، آ الان وقد عصیت قبل، اب کیا ترجمہ ہے اردو میں، اب تجھے اللہ یاد آ رہا ہے، اب تجھے توبہ یاد آ رہی ہے، اب مرنے کو سامنے تو نے دیکھ لیا ہے، اب زندگی ختم ہو چکی ہے، اب تجھے توبہ یاد آ رہی ہے، آ الان وقد عصیت قبل، ساری زندگی نافرمانی کرتا رہا، اب تیری توبہ قبول نہیں ہوگی۔ سبحان اللہ، تمہیں 4th سٹیج میں ہے کینسر، پتا نہیں اچانک پتا چلتا، اچانک کینسر بھی ایسی بیماری ہے پہلے دوسرے میں نہیں معلوم ہوتی، سیدھے تیسرے میں معلوم ہوتی ہے، چوتھے میں معلوم ہوتی ہے۔ اب اللہ یاد آ رہا ہے، اب مسجد یاد آ رہی ہے، اب ذکر یاد آ رہا ہے۔ علماء کا قول سن لو، میں کون ہوتا ہوں اپنی بات بولنے کے لیے، سبحان اللہ، من شروط التوبہ، توبہ کی شرط یہ ہے، ان تقع من المکلف قبل ان یصل الى حالہ لا تمکن الحیات بعدها عادتا، ایسے وقت توبہ کرنی چاہیے جب زندگی کی امید ہو، زندگی کی امید ختم ہونے کے بعد اگر وہ توبہ کر رہا ہے تو اس کی توبہ کا وہ مقام نہیں ہے۔ سبحان اللہ، باقی اللہ قبول کرنے والا ہے۔ علماء کا میں نے لفظ ذکر کر دیا، اور حدیث اللہ کے رسول کی کیا ہے، عن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما، ترمذی کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ عز وجل، بے شک اللہ تبارک و تعالی، اللہ عز و جل، یقبل توبت العبد ما لم یغرغر، اللہ تعالی انسان کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک کہ حلق تک جان نہ آ جائے، غرغرے کی آواز نہ ہو۔ کب تک غرغر، سانس بات بند ہو گئی ہے ان کی، غرغر کی آواز آ رہی ہے، اب اللہ یاد آ رہا ہے، اب کوئی فائدہ نہیں ہے میرے بھائی، توبہ کے لیے بھی وقت ہے ہمارے پاس۔ سبحان اللہ،
کتنی بار میں نے وہ آیتیں پڑھی، میں جب بھی پڑھتا ہوں مجھے تو رونا آتا ہے، یہ اور بات ہے دوسروں کو سونا آتا ہے مجھے نہیں معلوم۔ مرنے سے پہلے فرشتہ سامنے آ جائے گا نا، قرآن کی آیت کیا ہے، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْل، مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْل، خرچہ کرو اللہ کے رستے میں جو ہم نے تمہیں رزق دیا ہے قبل اس کے کہ، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْل، قبل اس کے کہ، اَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمْ الْمَوْت، اَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمْ الْمَوْت، تمہارے میں سے کسی کے پاس موت آ جائے اس سے پہلے خرچ کرو، کیا ہوگا، موت آئے گی، جب موت کو سامنے دیکھے گا کیا بولے گا آدمی، من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول ربی لولا اخرتنی الى اجل قریب فیقول ربی، اس وقت بندہ بولے گا اے میرے پروردگار، ربی اے میرے رب، لولا اخرتنی، سب گزریں گے اس سے، کوئی چھوٹنے والا نہیں ہے اس میں سے، اس لیے سونے کی کوشش مت کرو، مرتے وقت مجھے یاد کرو گے بعد میں، لولا اخرتنی الى اجل قریب، اللہ ذرا ٹائم دے دے، کیا پوچھے گا، کیوں نہیں مجھے تھوڑا وقت، ذرا لولا کیوں نہیں، اخرتنی تھوڑا مؤخر کر دے، تھوڑا لیٹ کر دے، اخرتنی الى اجل قریب، تھوڑا سا وقت اللہ، زیادہ نہیں، تھوڑا سا وقت اللہ، الى اجل قریب فاصدق واكن من الصالحین، جا کے صدقہ کر کے واپس آ جاؤں گا، نیک بن جاؤں گا، اللہ کا جواب کیا ہوگا، اللہ کا جواب کیا ہوگا، وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، کسی انسان کو ایک سیکنڈ کی بھی مہلت نہیں دی جائے گی جب اس کا ٹائم آ جائے گا، اللہ خبیر بما تعملون، کیا کرنے والے ہو اللہ جانتا ہے، موت کے وقت، وقت کی اہمیت، آج کہاں ضائع کر رہے ہو وقت کو، کرکٹ میچوں میں ایک مہینہ پہلے ایک میچ، ایک مہینہ بعد ایک میچ، دو مہینے بعد ایک میچ، گراؤنڈوں میں، موبائل فونوں میں، انٹرنیٹ کے اندر، سائبر کے اندر بیٹھ کر کہاں کہاں اپنے ٹائم گزارے کر رہے ہو، مرنے سے پہلے رب سے بھیک مانگو گے اللہ ذرا وقت دے دے، آج اللہ نے وقت دیا ہے، عمل کر لو میرے بھائی، وقت ضائع مت کرو۔ میں تمہارے لیے مثال دیتا ہوں، ایک برہمن، برہمن ہم اسے اپنی دکنی زبان میں بمن بولتے ہیں، وہ اپنے بچے کو لے کے جا رہا ہے، مسلمان بچے پتنگ اڑا رہے ہیں، ایسے ہی تو گیم کھیلتے ہیں مسلمان، پتنگ اڑا رہے ہیں، شان سے اڑاتے ہیں، وہ بھی شان سے، پیسے بن کے کرکٹ کھیلتے شان سے کھیلتے ہیں، سبحان اللہ، مسلمان بچے پتنگ۔ اس برہمن کے بچے نے پوچھا، ابا مجھے بھی پتنگ اڑانا ہے، اس نے اس کو جواب دیا، یہ ہمارا کام نہیں، یہ مسلمانوں کا کام ہے۔ نہیں سمجھ میں نہیں آئی نا، یہ کہاں سمجھ میں آئے گی، یہ پتنگ میں وقت ضائع کرنا یہ ہمارا کام نہیں ہے، یہ مسلمانوں کا کام ہے، سبحان اللہ۔ آج انہی جیسے گیموں میں مسلمان مجھے مشغول نظر آتے ہیں، کیا کوئی ٹیم ہار گئی، ایسا بیٹا رہتا ہے اس کا باپ مر گیا ہے جی، اس کے گھر میں میت ہو گئی ہے، کوئی کرکٹ میں آج کوئی ہار گیا، کوئی جیت گیا، کیا تمہارے چہروں کے اوپر انا للہ و انا الیہ راجعون، نماز کے لیے مؤذن بار بار کہہ رہا حی علی الفلاح، آجا بھائی کامیابی ادھر ہے، حی علی الفلاح، یہ ٹی وی میں لگا ہوا ہے، میچوں میں لگا ہوا ہے، اللہ میں جو بول رہا ہوں یہ حقیقت ہے، میں وہی سچائی بتا رہا ہوں۔ ہوں گے 100 میں 5 لوگ اللہ والے، 90 پر 5 لوگ اس میں مبتلا ہیں، 90 پر 5 لوگ اس میں مبتلا ہیں، اللہ ہماری قوم کو بچائے، اللہ ہماری قوم کو بچائے، جہنم کے باہر جو آوازیں آئے گی سب سے زیادہ چیخ آئے گی جہنم کے باہر۔ قرآن مجید میں سورہ فاطر میں آیت، وہم یسترخون فیہا، وہم یسترخون فیہا، وہ چیختے رہیں گے جہنم میں، کیا چیخیں گے، کیا چیخیں گے، جہنم کے باہر جو آوازیں آئے گی وہ آوازیں کیا ہوں گی میرے بھائی، ربنا، اے ہمارے رب، اخرجنا، اللہ باہر نکال، ٹائم دے، ذرا ٹائم دے اللہ، تھوڑا وقت دے اللہ، اخرجنا نعمل صالحا، اللہ تھوڑا سا وقت دے دے، جا کر نیک عمل کر کے آئیں گے، اللہ جواب دے گا، اولم نعمرکم، کیا میں نے تمہیں عمریں عطا نہیں کی تھی، ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، اس میں نصیحت پکڑنے والا پکڑ سکتا تھا، تم نے ضائع کر دی عمریں، ضائع کر دی، بڑی اہمیت ہے میرے بھائی، ہمارے دین میں وقت کی بڑی اہمیت ہے، اللہ کے لیے اس اہمیت کو سمجھیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری حدیثیں بیان کی ہیں، اور جمعہ کا خطبہ مختصر ہے، میں محبت کرتا ہوں اس وقت سے، چونکہ میرے نبی مختصر خطبہ دیتے تھے،
میری بھی کوشش یہی ہونی چاہیے، ہر خطیب کی یہی کوشش ہونی چاہیے، میرے نبی کی سنت پر عمل کیا جائے، مختصر ہو، ایک بات کوئی لے کے جائے، ضروری نہیں کہ میرا پورا لیکچر یہاں سے کوئی لے کر جائے، میں مین مین باتیں بول کر اللہ کے رسول کی ہر حدیث نہیں بولوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ حدیثیں وقت کے تعلق سے بیان فرمائی ہے، وہ حدیث آپ سن لیجیے۔ لا تزال قدم ابن عبد، آپ جانتے ہیں حدیث کو، اللہ کے دربار سے ہمارے قدم ہٹ نہیں سکتے جب تک کہ ہم سے سوالات کیے جائیں گے۔ پہلا سوال ذہن میں رکھ لیجئے، عمر تو نے کہاں گزاری اور جوانی تو نے کہاں گزاری؟ نوجوان ساتھیوں، تمہارے سے میرا خطاب ہے، جوانی تو نے کہاں گزاری؟ سبحان اللہ، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ میرے نوجوان ساتھیوں کو مسجد کے اطراف، مسجد کے اندر اللہ کی عبادتوں میں، نیک کاموں میں، فائدے کے کاموں میں اللہ جوانی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے ایک ایک لفظ پر غور کرو، ایک ایک لفظ پر، مسجد کے اطراف، مسجد کے اندر، فائدے کے کاموں میں، دین کا فائدہ ہو یا دنیا کا فائدہ ہو، اللہ کسی فائدے کی چیزوں میں اللہ میرے نوجوانوں کو وقت گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی، یہ ایک پہلی حدیث۔ دوسری حدیث، آپ روزانہ ایک بار پڑھے تو اچھا ہے، حدیث یہ، اغتنم خمسن قبل خمسن، پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو۔ میرے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، پہلی چیز کیا ہے؟ شبابک قبل حرمک، کیا اہمیت ہے نبی کے پاس؟ تیری جوانی کو تیرے بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھ، تیری جوانی کو تیرے بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھ۔ اللہ نے ہاتھ پیر اچھے دیے ہیں، نماز کھڑے ہو کے پڑھ سکتا ہے، کھڑے ہو کے پڑھ سکتا ہے، تجھے چیئر کی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے یہ طاقت تجھے عطا فرمائی ہے، اسے غنیمت سمجھ، اللہ کے راستے میں لگا میرے بھائی۔ اور چار ہیں، میں نہیں بولوں گا، حدیث آپ نے بار بار سنا ہے، اس میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وقت کی اہمیت کے بارے میں کہا۔ قال عمر بن الخطاب، میرے پورے جمعہ کا خلاصہ ہے حضرت عمر کا یہ قول، کن کا؟ آپ کچھ بھی نہیں لے کے جا رہے ہیں، اس جمعہ سے حضرت عمر کی یہ بات لے کر جاؤ، حضرت عمر کا یہ قول لے کر جاؤ، انی لا اکرہ، حضرت عمر کہتے مجھے نفرت ہے، میں ناپسند کرتا ہوں ایسے نوجوان سے، ان اجد احدکم، یاد رکھو حضرت عمر کہتے ہیں میں ناپسند کرتا ہوں ایسے نوجوان کو، ایسے مسلمان کو، ان اجد احدکم، کہ میں تم میں سے کسی کو پاؤں فارغن، وقت ضائع کرتے ہوئے، ابھی بات ختم نہیں ہوئی ان کی، اگر خالی حضرت عمر کسی کو دیکھتے، کوئی کام نہیں کر رہا، بیکار بیٹھا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھ لو میرے بھائی، دو چیزیں وقت کے بارے میں بٹھا لو، ذہن میں بٹھا لو، ٹائم خراب ہے، آج کے بعد زندگی میں یہ لفظ بولو نہیں، ہمارے دین میں ٹائم خراب نہیں ہوتا، تم خراب ہوتے ہو، تم اگر خراب ہوتے ہو تو ٹائم خراب ہوتا ہے۔ جی، اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے لا تسب الدہر، زمانے کو گالی نہ دو، ٹائم کو برا بھلا مت بولو۔ جی ہاں، ہمارا ٹائم خراب چل رہا ہے، کیا بولتا ہے نوجوان؟ ہمارا ٹائم خراب چل رہا ہے، تو خراب ہے، تو نے فجر چھوڑی ہے، تو بے نمازی ہے، تو حرام کھا رہا ہے، تو سود کھا رہا ہے، اس لیے تیرا ٹائم چل رہا ہے ایسا۔ ہمارے اعمال سے ہمارا وقت خراب ہوتا ہے، ہم خراب ہیں، ورنہ کوئی گھڑی خراب نہیں ہے، کوئی گھڑی خراب کبھی زندگی میں نہیں بولنا ہے انشاءاللہ۔ دوسرا لفظ، ہم یہ دنیا میں ٹائم پاس کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں۔ بھائی ادھر کیوں آئے ہو؟ ٹائم پاس کرنے کے لیے۔ گیم کیوں کھیل رہے ہو موبائل میں؟ ٹائم پاس کرنے کے لیے۔ فلاں جگہ کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ بازاروں میں کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ ٹائم پاس کرنے کے لیے۔ سبحان اللہ، ہمارے مسلمانوں کی گلیاں دیکھتے ہی پتا چل جاتی ہے کہ یہ مسلمان کی ہی گلی ہے، کچرے کا بڑا سا ڈھیر رہے گا، سارے نوجوان سڑکوں میں چائے کے دکان کے سامنے کھڑے رہیں گے۔ جی ہاں، گزرنے والی کوئی شریف اگر عورت رہے، 10 بار سوچے گی یہ رستے سے میں نہیں جاؤں گی، میں دوسرے رستے سے چلی جاؤں گی، ہمارا نوجوان وہاں کھڑا رہے گا۔ جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، وَلِيَسَعَكَ بَيْتُكَ، وَلِيَسَعَكَ بَيْتُكَ، اگر تیرا کام نہیں ہے بازاروں میں، کوئی کام نہیں ہے، گھر میں رہے، یہ نبی کا لفظ ہے، گھر تیرے لیے کافی ہو جائے، سڑکوں پہ نہ کھڑا کر، اللہ حفاظت فرمائے، اللہ حفاظت فرمائے۔ جی ہاں، یہ چیز کبھی نہ بولیں۔ حضرت عمر کا پورا لفظ، پورا جملہ سن لیجئے، سبحان اللہ، میں نفرت کرتا ہوں ایسے مسلمان سے، ایسے مسلمان سے، خاص کر ایسے نوجوان سے جو بیکار ہے، فارغ ہے، کچھ نہیں کر رہا ہے، لا فی عمل الدنیا ولا فی عمل الآخرہ،
نہ دنیا میں کچھ کر رہا ہے، دنیا میں محنت کرنا یہ بھی اچھی بات ہے، نہ دنیا میں کچھ کر رہا ہے نہ آخرت کا کوئی کام کر رہا ہے، کوئی کام نوجوان جو نہیں کرتا۔ حضرت عمر کہتے ہیں مجھے نفرت ہے اس نوجوان سے، اللہ ایسے نوجوان بننے سے اللہ مجھے اور آپ کو بچائے، اللہ بچائے ہمارے نوجوانوں کو، اللہ ہمیں اچھی چیزوں میں اللہ وقت لگانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں اس موقع پر نام نہیں لوں گا، ایک ڈاکٹر صاحب سبحان اللہ بہت بڑی ہاسپٹل کے سرجن بھی تھے، وہ 30 سال سے زیادہ، 60 سال کے بعد ڈاکٹر ہیں سرجن ہیں، اور ان کے ذہن میں ایک بات تھی کہ میں حافظ قرآن نہیں ہوں، مجھے حافظ قرآن ہونا ہے، جب میرا جنازہ رکھا جائے گا قبر میں تو میرے سینے میں قرآن رہے، میں قرآن ذہن میں لے کر جاؤں، کوئی نکال تو نہیں سکتا نا قرآن دماغ سے۔ سبحان اللہ 60 سال کے بعد انہوں نے پورا قرآن حفظ کیا، ایک سرجن ہوتے ہوئے، ایک سرجن ہوتے ہوئے اپنا وقت انہوں نے ذرا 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 کر کے اللہ کے کلام میں لگایا۔ سبحان اللہ، ایک وقت آیا وہ حافظ قرآن ہو گئے۔ آپ لگا سکتے ہیں میرے بھائی، لگا سکتے ہیں، آپ بھی سوچ سکتے ہیں، میں جب مروں کم سے کم ایک پارا تو میرے دماغ میں ہو، مجھے کفن میں جب رکھا جائے کم سے کم 5 پارے قرآن کے میرے ذہن کے اندر موجود ہو، ہم بھی سوچ سکتے ہیں الحمدللہ۔ بہرحال بہت سارے اقوال ہیں وقت کے بارے میں، کچھ خصوصیتیں، دو خصوصیتیں بولوں، جمعہ کا یہ خطبہ میں آج کے لیے ختم کر لیتا ہوں۔ وقت بڑی تیزی سے گزرتا ہے، ایسا قرآن کہتا ہے، کون کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے قیامت کے روز ہر آدمی کو پوری زندگی کتنی لگے گی معلوم؟ قیامت کے روز، ٹہر کے بول رہا ہوں میں، قیامت کے روز آج ہم کسی کی عمر پوچھتے ہیں، کتنی بھی تمہاری عمر؟ 75۔ ہمارے سامنے اگر وہ چل رہا ہے پھر رہا ہے تو ہم ماشاءاللہ، بہت کم لوگ بولتے ہوں گے ماشاءاللہ، 75 میں تمہیں چل رہے پھر رہے ماشاءاللہ، تم نے کیا بھی بیماری نہیں ہے، ساری زندگی، کل قیامت کے روز کتنی دکھے گی معلوم؟ یہ وقت کتنا دکھے گا؟ اللہ کی آیت پڑھتا ہوں، کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیتن او ضحاہا، یہ اللہ کا لفظ ہے، پلٹ کے دیکھو گے زندگی کو تو زندگی اتنی ہی دکھے گی، عشیتن او ضحاہا یہ اللہ کا لفظ ہے، شام کا تھوڑا سا وقت یا دوپہر کا تھوڑا سا وقت اتنا ہی ہم دنیا میں گزارے ہیں، ایسا نظر آئے گا ایسی یہ زندگی گزر جائے گی۔ اللہ اکبر، سوچ کے دیکھو نا، کب بچے تھے، کب جوان ہوئے، کب بوڑھے ہو گئے، ذرا ذہن پہ زور ڈال کے دیکھو نا ہماری زندگی کیسے گزر گئی ہے، بڑی تیزی سے گزر جائے گی۔ دوسری چیز، یہ میرا پیغام ہے اس جمعہ کا، اس کے ساتھ جمعہ میں ختم کرتا ہوں انشاءاللہ، اگر کوئی وقت کو ضائع کرے گا، غور سے سننا، وقت اس کو ضائع کر دے گا، اگر کوئی وقت کو ضائع کرے گا، کوئی قوم ہو، کوئی اکیلا فرد ہو، کوئی بھی ہو، اگر کوئی وقت کو ضائع کرے گا وقت اسے ضائع کر دے گا، یہ ذہن میں رکھ لینا اچھی طریقے سے۔ اور اس ملک ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ یہی ہوا ہے، اللہ نے ہمیں وقت دیا تھا، سبحان اللہ، سب کچھ ہمارے ہاتھ میں تھا، پڑھیں گے تو آنکھوں سے آنسو آتے ہیں، 100 میں کچھ 5% رہے ہوں گے نیک لوگ، 90% سے زیادہ لوگ ایسے تھے ساری رات مرغے سے مرغے کو لڑانا، بکرے سے بکرے کو لڑانا، ساری رات بیت بازی کرانا، قوالیاں کرانا، گانے گوانا، اشعار کی محفل رکھنا، صبح میں جا کر سوتے تھے، صبح میں سوتے دوپہر تک، ان کی دن رات ہو گئی تھی اور رات دن، ایسے بے شمار لوگ ہیں، اللہ نے دیا تمہارے ہاتھ میں، آج وہ خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں، آج وہ خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں، یاد رکھو اچھی طریقے سے، یہ ریزلٹ آج کا نہیں ہے، صدیوں کی ہوئی غلطیوں کا نتیجہ آج میں اور آپ بھگت رہے ہیں، اللہ تو گواہ رہنا اس پر، اللہ تو گواہ رہنا، اگر وہ وقت ضائع نہیں کیے ہوتے، صحیح چیزوں میں لگائے ہوتے، آج ہم بھی کالر ہلا کر چلتے انشاءاللہ۔ جی جو غلطی انہوں نے کی آپ مت کیجیے انشاءاللہ، وقت کو صحیح استعمال کیجیے، صحیح کاموں میں لگائیے۔ مسجد کے ذمہ داروں سے میری اپیل ہے، میں دل سے درخواست کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں، اس سے چھوٹا لفظ نہیں ہے، اس سے چھوٹا لفظ میں نہیں بول سکتا، جتنی مسجدیں ہیں کروڑوں روپے ڈال کر آپ مسجدیں بناتے ہو، ہمارے نوجوانوں کو صحیح وقت گزارنے کے لیے آپ کچھ انتظام کرو، کرو انتظام، کیا کرے گا 15 سال کا نوجوان، کہاں جائے گا؟ کوئی ماحول نہیں ہے، غلط ماحول میں ہے،
بعد میں یہ نوجوان جب کسی گندی عادت میں چلا جاتا ہے تم خود پریشان ہو کر کہتے ہو اس بچے سے نہیں ملنا. کیا بولتے ہو؟ تم رکھو نا مسجدوں کے اندر، یہ اللہ کے گھر ہیں. ساری تربیت نبی نے مسجد سے دی ہے، جو نکلے وہ مسجد سے نکلے ہیں. عمر بھی مسجد سے، ابو بکر بھی مسجد سے، ابن عمر بھی مسجد سے، ابن عباس بھی مسجد سے. کیوں آپ مسجدوں کو بند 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 کر کے رکھتے ہو؟ پانچ وقت کی نماز ہو گئی ختم، تالا ڈالو، چلتے رہو. یہ نوجوانوں کو سنبھالو، ٹین ایجر کو سنبھالو، کچھ ایسا موقع دو ان کو، ایسے لوگوں کو رکھو یہ نوجوان مسجد سے جڑا رہے اور نیک بنے انشاءاللہ تعالی. ورنہ کل یہ نوجوان بگڑیں گے نا، ہم بھی ان کے ساتھ برابر بگڑنے میں شامل رہیں گے. اللہ سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ صحیح وقت اللہ ہمیں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی راہوں میں، اس کی اطاعت میں اللہ ہمیں وقت گزارنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اس موقع پر جتنے لوگ بیمار ہیں، میری اللہ سے دعا ہے اللہ ان سب کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ ہر بیمار کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ جو بھی مجبور ہیں، اللہ ہر مجبور کی مجبوری دور فرمائے. اللہ ہر مجبور انسان کی مجبوری دور فرمائے. اللہ جو بھی پریشان حال ہے، اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اللہ جتنے بھی لوگ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، سر پہ قرض کا بوجھ ہے، اللہ مرنے سے پہلے انہیں اتنی دولت دے کہ وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکیں، وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکیں. جتنے لوگوں کے سر پر بچیوں کی ذمہ داری ہے اور ذمہ داریاں ہیں، اللہ انہیں اتنی طاقت عطا فرما کہ وہ اپنی ذمہ داری سے سبک دوش ہو سکیں. اللہ عز و جل ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے. میرے ہر جمعہ میں یہ میں بھیک مانگتا ہوں اللہ سے، اللہ ہر مسلمان کو توحید عطا فرمائے. اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے. اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے. اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے. اللہ میرے ہر مسلمان کو بدعات سے بچائے. اللہ ہر مسلمان کو شرک کی نحوست سے بچائے. اللہ ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ورب حليم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر،
اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تبارك وتعالى يذكركم، ودعوه يستجيب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر.